بابرے کفار مت پوچھو حق ہے جو حق ہے ہمارے سنسد کا وہ مانگ رہا ہے اب آپ کی پتنی ہے بھاگے سے اور ان کا اسر ہو جائے یعنی لڑکے کا مما تو مطلب بات وہی پر آتا ہے پیار کی بات ہے اور جب دل ٹوٹ جاتا تو کہتا کیا ہے جتنا لگئی جی اب جا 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 سرہوج بھولا جائی ہے ابھی آنکھوں بات پوری کر لو اب مطلب کہ سنجید بابو ڈاکٹر صاحب بہت اریوم صحیح جانچ رہے ہیں سارا ریکارڈنگ ہوتا ہوتا يا اب بہانا جائیے آرپار سنجید جی کو برکا بھائی ہے یہ کی گمچھا لال گمچھا جائے کہ بہورا تہرے مہران پر پیدا بادی کہنے والی ابھی ہے یا ایک تو بار ہمیں گوڑ لگ لیتے گا تو ہمیں رایا جی راہ لیتے گا کی بھائی آپ بولتے ہیں نا کہا دیکھئے ہم تو کیسے کہ اب چا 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 لیکن آر بھائیہ کیسے جائیں گے جو وہاں نہیں جا پاتے ہیں انہیں آئے ہیں تب ہی نہیں ملیں گے اور نہیں ملتے ہیں تو کہنا کیا ہے اب جا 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 سرہو نہ جائی مطلب چیتا جی کہتا ہے ہمارے بھائی علی کا یہ چچا سرہوت سے کہ گرے ہوں دنیا میں نہیں تھے مطلب دنیا میں پتنی بھی ہونا سب کچھ ہونا لیکن وہ اس کا ہونا کہ تہرا سے لائے گا کہ گرے ہوں دنیا میں نہیں تھے دوہرہ سیوا دوہرہ سیوا موسیقی
Yeah.